حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے بھی उनमें ये अल्फाज आ रहे हैं कि हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने माह रमजान में काना रसूल युसल्ली फी शहर रमजान 20 रकअतन वल वित्र के 20 रकात और वित्र पढ़े आप सल्लम ने। और इसी तरह हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत मौजूद है, तारीख जुर्जान जिल्द अव्वल सफ़ा 317-318 पर यह रिवायत मौजूद है। और उसके अल्फाज ये हैं कि हजरत नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम साहबा को एक रात माह रमजान में हमें जो नमाज पढ़ाई जमात के साथ 4 रकात फर्द पढ़ाए और 20 रकात तरावी पढ़ाई और 3 रकात वितर पढ़ाए। तो ये 27 रकातें हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात से पढ़ाई। ये वही जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हुमा है जिनसे 8 की रिवायत है। और जिस तरह 8 वाली रिवायत में मोहम्मद बिन हुमैद राजी सनद में रावी मौजूद है, इसी तरह इसकी सनद में भी मोहम्मद बिन हुमैद राजी है। अगर 8 वाली रिवायत मोहम्मद बिन हुमैद राजी के होने के बावजूद सही है तो ये 20 वाली रिवायत भी बिल्कुल सही है, बतरीके औला सही है। बहरहाल एक ही दर्जे की रिवायतें हैं, एक ही वजन की रिवायतें हैं, उसके अल्फाज हैं 20 के और वो जो पेश करते हैं उसके अल्फाज हैं 8 के। तो भी दोस्तों जब 3 किस्म की रिवायतें मिली तो हमने फिर गौर किया। अब करीना इसमें सराहतन ये है मौजूद है कि आपने पहली रात जब पढ़ाई जमात के साथ सुलुसिल लैल तिहाई रात तक पढ़ाई, और जब एक रात छोड़कर फिर पढ़ाई शतर लैल यानी आधी रात तक पढ़ाई, और जब आपने तीसरी रात तक रात पढ़ाई एहतमाम करके तो शहरी के करीब के वक्त तक यानी घंटा 2 घंटे रहते थे, सारी रात खड़ा किया, आपने टाइम बढ़ाया। तो ये 3 रातें जो आपने पढ़ाई और टाइमिंग भी 3 तरह की है, यानी पहले तिहाई रात, फिर आधी रात और फिर रात के आखिरी हिस्से तक। यानी ये आप टाइमिंग आप अंदाजा लगा लें, यही करीना है, यही दलील है इन तीनों रिवायतों के मतलब है अपने अपने महल के अंदर फिट होने की। मसलन आपने जब सुलुसिल लैल पढ़ाई, यकीनन ये आपकी अकल भी कहती है कि उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रकातें कम रखी हैं, वो 8 ही पढ़ाई हैं, इसलिए सहाबी ने 8 ही रिवायत कर दी। और जब 12 वाली रिवायत देखें तो आपने आधी रात तक इसको क़याम को लंबा किया, यकीनन आपने रकातें भी बढ़ाई 4 और टाइम भी बढ़ा। इसी तरह जब आपने आखिरी रात टाइम बहुत ज्यादा लंबा लिया और ज्यादा देर तक क़याम सलात तरावी कराया तो आपने यकीनन उनमें रकातें भी बढ़ाई और उसमें 20 रकात तरावी वाली रिवायात आई। अब ये तीनों रिवायतें हैं और तीनों किस्म के टाइम हैं। इसी तीनों किस्म के टाइम के मुताबिक ये तीनों रकातें तीनों किस्म की रिवायतें फिट आती हैं। यानी पहली रात का अमल 8 है और दूसरी रात का अमल 12 है और आखिरी रात का अमल 20 है। अब इमाम बुखारी अलैहि रहमत जिल्द अव्वल सफ़ा 96 पर लिखते हैं कायदा कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आखिरी अमल मरवी होगा काबिल अमल सिर्फ वही होगा। एक बात। दूसरी बात ये कि इमाम अबू दाऊद अलैहि रहमत किताबुल सलात में और किताबुल अज़ान में और इसी तरह किताबुल हज में एक कायदा और ज़ाब्ता बयान करते हैं कि अगर नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 किस्म की रिवायतें आ जाएं और वो आपस में क्या उनका हो तदाद आ जाए, उनमें आपस में मुतारिज़ हो, तो फरमाया हम देखेंगे कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने उन दोनों रिवायात में से किसको लिया, जिसको लिया और अमली तौर पर उसको अमली तौर पर उस पर अमल किया और उसको अक्सर अमल के लिए लिया और उस पर हमेशा जिस पर अमल किया तो फरमाया वो मामूल भी करार दी जाएगी, दूसरी मतरूक करार दी जाएगी। तो इस एतबार से भी हमने देखा कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में सहाबा किराम बिल इजमा जब आखिर में लेते हैं तो वो 20 रकात तरावी वाली पर बिल इजमा करते हैं और जब सहाबा ताबीन ने इस पर इजमा किया तो आज तक मक्के मदीने में उसी इजमा पर अमल चला आ रहा है। मसलन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो से वो गैर मुक़ल्लिदीन मुअत्ता इमाम मालिक से रिवायत पेश करते हैं कि उन्होंने उबई बिन काब और तमीम दारी को हुक्म दिया कि वो 8 रकात तरावी और 3 वितर पढ़ाएं लोगों को। तो ये रिवायत तो वो पेश कर देते हैं, लेकिन उसके अगले सफ़े पर 12 रकात वाली उनके अहद वाली रिवायत को वो पेश नहीं करते, जो कि मुअत्ता इमाम मालिक सफ़ा 99 पर मौजूद है और मुअत्ता इमाम मालिक सफ़ा 98 पर ये 11 वाली मौजूद थी और वहाँ 12 वाली मौजूद है और यहाँ 8 वाली मौजूद है। तो अगली रिवायत को बिल्कुल छुपाते हैं। और इसी तरह हजरत उबई बिन काब और तमीम दारी को हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला ने तीसरी मर्तबा, असल में दर हकीकत उमर फारूक ने नबवी तरतीब से ही इस अमल को जारी कराया, पहले 8 का फिर 12 का और फिर 20 का हुक्म दिया और इस पर उम्मत का इजमा हो गया। मुस्नद अहमद बिन मनी में ये अल्फाज मौजूद हैं जो कि कंजुल अमाल में 8वीं जिल्द में ये रिवायत मौजूद है। उसमें हजरत उबई बिन काब और तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हु को
ابی بن کعب کو حکم دیا کہ آپ لوگوں کو صلاۃ تراویح جماعت کے ساتھ عشاء کے بعد پڑھائیں. وہاں انہوں نے فرمایا کہ 20 رکعت تراویح اور وتر انہوں نے پڑھائے تھے. یہ آپ نے حکم دیا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جہاں وہ 8-11 کے حکم دے رہے ہیں اسی طرح وہ 20 کا اور 3 وتر کا بھی حکم دے رہے ہیں. ایک روایت کو ماننا اور پیش کرنا اور دوسری کو چھپانا یہ کہاں کا آخر انصاف ہے. اسی طرح جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں جب اجماع ہو گیا اور 20 پر اجماع اور اتفاق ہونے کے بعد اس کے زمانے میں جب پڑھی گئی تو حضرت صاحب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت موجود ہے. سنن کبریٰ بہقی میں بھی موجود ہے سند صحیح کے ساتھ, اور معرفت سنن والآثار میں بھی موجود ہے سند صحیح کے ساتھ, اور فضائل اوقات للبہقی میں موجود ہے سند کے ساتھ. اسی طرح مسند ابن الجار جو امام بخاری علیہ رحمت کے استاد ہیں, امام علی بن جعد الجوہری جو 230 ہجری میں جن کی وفات ہے, جن سے امام بخاری علیہ رحمت نے اپنے صحیح میں احادیث کو روایت کیا ہے اور تخریج کیا ہے, اور امام بخاری علیہ رحمت نے اپنی صحیح میں ان سے احتجاج کیا ہے. ان کی مسند ابھی چھپی ہوئی ہے, اس کا صفحہ 413 پر یہ روایت موجود ہے, اور سند اس کی یہ امام علی بن جعد جو کہ صحیح بخاری کے راوی ہیں وہ روایت کرتے ہیں ابن ابی ذئب سے جو کہ بخاری مسلم کے راوی ہیں, وہ روایت کرتے ہیں یزید بن خصیفہ سے جو کہ بخاری کے راوی ہیں, وہ روایت کرتے ہیں صاحب بن یزید رضی اللہ عنہ سے جو کہ صغیر صحابی ہیں. وہ کہتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں ہم سب صحابہ تابعین 20 رکعت تراویح پر قیام کیا کرتے تھے, اور اس کی سند صحیح علی شرط بخاری ہے. اس کا ایک ایک راوی بخاری مسلم والا ہے. حالانکہ سنن کبریٰ بہقی معرفت سنن الآثار والی روایات بھی صحیح علی شرط بخاری مسلم ہے, لیکن ان پر بعض لوگوں نے کوشش کی ہے کلام کرنے کی, لیکن ہم ان کے جن راویوں پر کلام کرتے ہیں ان کا جواب دینے کی طاقت رکھتے ہیں انشاءاللہ اسماء الرجال کی کتابوں سے. تو مہاراج مسند ابن الجعد کی جو سند ہے وہ تو علی شرط بخاری ہے, اس کا ایک ایک راوی بخاری مسلم والا ہے. اگر اس پر کسی پر بھی جرح کی جائے تو صحیح بخاری اس میں مجروح ہو جائے گی. تو بہرحال جس ترتیب سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو پڑھا اور پڑھایا اسی ترتیب سے عمر فاروق نے اس کو جاری کرایا, اور جب 20 پر اجماع ہو گیا تو حافظ ابن عبد البر اور امام بہقی رحمہ اللہ یہ وضاحت کرتے ہیں کہ پہلے عمر فاروق نے 8 کا حکم دیا, پھر 20 کا حکم دیا, اور اس پر استقرار عمل ہو گیا, اور امت کا پھر اس پر اجماع ہو گیا, اور یہ امت کا اجماع جب سے چلا ہے آج تک وہ اسی پر مسلسل عمل چلا آ رہا ہے. تو یہ کہنا کہ نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے 20 رکعت ثابت نہیں ہے یہ کہنا بھی غلط ہے. دیکھیں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ سے اگر 8 کی روایت آئی ہے تو ان سے 20 کی روایت بھی آئی ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کی وفات 78 ہجری و فی روایت 79 ہجری ہے. انہوں نے خلفائے راشدین کا زمانہ بھی پایا, اور حتیٰ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ بھی پایا. انہوں نے اپنے سب خلفائے راشدین کے دور پانے میں حضرت عمر فاروق کا دور جو کہ 24 ہجری تک ہے, اور حضرت عثمان ذی النورین کا دور جو کہ 35 ہجری تک ہے, حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا دور جو کہ 40 ہجری تک ہے, اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ تقریباً 60 ہجری 61 ہجری یعنی 20 سالہ زمانہ ہے اس کا, وہاں تک ان کا دور ہے. تو اس دور میں کسی صحابہ نے بالاجماع جو 20 رکعت تراویح پڑھتے رہے, کسی ایک جگہ پر بھی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا نہیں کہا کہ او صحابہ او تابعین یہ کیا کرتے ہو, سنت نبوی تو 8 ہے, یہ 20 تم نے کہاں سے بدعت جاری کر دی. کیوں کہتے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے تو دونوں حالتیں دیکھی تھی. جس رات آپ نے 8 پڑھی اس کو بھی بیان کر دیا, جس رات آپ نے 20 پڑھی اس کو بھی بیان کر دیا. ان کے سامنے 20 رکعت تراویح سنت نبوی تھی, وہ آبجیکشن کیوں لگاتے؟ اسی لیے تو دنیا کی کسی کتاب میں ان کی طرف سے کوئی آبجیکشن ہے ہی نہیں. تو بہرحال بھی صلاۃ تراویح کا مسئلہ آپ کے سامنے یہ آیا, اور اس کو آپ سمجھے ہیں. اسی پر چاروں ائمہ کا اتفاق ہے. امام شافعی رحمہ اللہ جو کہ ترمذی میں یہ روایت موجود ہے, امام ترمذی نقل کرتے ہیں کہ امام شافعی فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے اپنے اہل مکہ کو پایا وہ کیا دیکھتا ہوں کہ 20 رکعت تراویح پڑھتے ہی پایا ان کو میں نے. بہرحال مکے اور مدینے کے سب لوگ 20 رکعت تراویح ہی پڑھتے تھے, اور 20 رکعت ہی تراویح سنت نبوی ہے, جیسا کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے غنیۃ الطالبین میں بھی لکھا. اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے بھی یہی آتا ہے کہ یہ سنت موقع ہے. تو بہرحال بھی 20 رکعت تراویح آج جو 20 رکعت کو چھوڑتا ہے, دیکھیں اگر نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے 20 رکعت تراویح نہ بھی ثابت ہوتی تب بھی کوئی بات نہیں. ہم اہل سنت والجماعت
حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی جو بھی ہیں سب کے نزدیک بالاجماع والاتفاق ادلہ اربع 4 ہیں. ہمارا مسئلہ قرآن سے ثابت ہوتا ہے، اگر قرآن سے ثابت نہ ہو تو کوئی بات نہیں، تب بھی ہم بے دلیل نہیں ہوتے. ہمارا مسئلہ پھر سنت رسول نبی کی حدیث سے ثابت ہو جاتا ہے.